अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। कुमराट के रंग ट्रैवल विद हनीफ़ के संग। जी हाँ नाजरीन, आज की सीरीज़ में मैं आपको दिखाऊंगा कुमराट वैली, इसके खूबसूरत नज़ारे, यहाँ तक पहुँचने की तफसील और बहुत कुछ। आज की वीडियो का आगाज़ हम कर रहे हैं थल से। तकरीबन कल हम शाम 5 बजे यहाँ पे पहुँच गए थे। मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं अब्दुल कादर भाई, उनके यहाँ हमने स्टे किया और आज सुबह वहाँ से नाश्ता वगैरह करके हम निकले हैं थल कवर करने। आपको भी खूबसूरत नज़ारे दिखाएंगे, रोड सिचुएशन क्या है, होटलों की क्या सूरत हाल है, वो सब आपके साथ होगा शेयर। तो चलिए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। हमने कुमराट के लिए अपने सफ़र का आगाज़ बज़रिया पब्लिक ट्रांसपोर्ट मंडी मोड़ दरबार अड्डा रावलपिंडी से किया, जहां से हर शाम डायरेक्ट कुमराट के लिए कोस्टर सर्विस चलती है, जिसका मौजूदा किराया 2200 है, जो कि डीज़ल की कीमत के साथ बढ़ता या कम होता रहता है। अगर आप डायरेक्ट कुमराट जाना चाहते हैं तो गाड़ी का नंबर आपको स्क्रीन में नज़र आ रहा होगा। इस नंबर पर रब्ता करके आप सीट बुक करवा के कुमराट जा सकते हैं। चूँकि हमने अपना सफ़र सुबह शुरू किया था, इसलिए हमें दूसरा रास्ता इख्तियार करना पड़ा, जो कि तीमरगरा टू कुमराट है। अगर आप दिन में सफ़र करना चाहते हैं तो पहले आप तीमरगरा आएँ, जहाँ मेन अड्डा तीमरगरा पर कुमराट सर्विस का ऑप्शन होता है, जहाँ से हाईएस्ट गाड़ी हर घंटे बाद कुमराट के लिए जाती है, जिसका मौजूदा किराया 1200 रुपये था और उसके ज़रिए हमने कुमराट तक सफ़र किया। अच्छा, जब आप लोकल ट्रांसपोर्ट पे कुमराट की तरफ सफ़र करते हैं तो रास्ते में एक या दो जगह गाड़ी स्टे करती है। एक तो चढ़ाइयों की वजह से गाड़ी गर्म हो जाती है तो उसको थोड़ा सा सांस दिलाते हैं। दूसरा ये है कि मुसाफिर जो थक जाते हैं तो वो भी यहाँ नमाज़ वगैरह अदा करते हैं, रिफ़्रेश होते हैं, खाना वगैरह खाते हैं और उसके बाद फिर आगे सफ़र जो है वो कंटिन्यू होता है। अभी ये देखें, हम यहाँ पे आए हैं, बहुत ही खूबसूरत होटल है। ये हमारी गाड़ी खड़ी है, इधर शान भाई हैं और हम यहाँ पे थोड़ी देर रेस्ट कर रहे हैं। गाड़ी ठंडी हो जाएगी तो फिर आगे का सफ़र कंटिन्यू होगा। कुमराट के रोड की कंडीशन की बात की जाए तो श्रिंगल तक रोड कंडीशन हर किस्म की गाड़ी के लिए ज़बरदस्त है। आप अपनी कार, बाइक या किसी भी छोटी गाड़ी पर आसानी से श्रिंगल पहुंच सकते हैं, मगर श्रिंगल से आगे रोड कंडीशन बहुत ख़राब है, जिसके लिए आपको लोकल गाड़ी का इंतखाब करना पड़ता है, जो कि एक बेहतरीन ऑप्शन है। हम मगरब टाइम थल पहुँचे, जहाँ हमने अपने एक दोस्त के हुजरे में स्टे किया, खाना खाया, थोड़ा सा आराम किया, नमाज अदा की और उसके बाद हम सो गए। अभी हम देखें यहाँ पे एक हुजरे में मौजूद हैं और ये हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त अब्दुल कादर भाई का हुजरा है। नाइट हमने यहाँ पे स्टे की है। इसकी दीवारें कच्ची और छत लकड़ी की बनी हुई है। बहुत खूबसूरत जगह, यहाँ पे हमें रात गुजारने में बड़ा मज़ा आया। अभी यहाँ से हम निकलते हैं बाहर वाली साइड पे, ये देखें बाहर के नज़ारे, और वहाँ से हम जाएंगे आगे थल बाज़ार की तरफ। जब आप कुमराट में आते हैं तो इस जगह से मेन थल बाज़ार जो है वो स्टार्ट हो जाता है। ये देखें आबादी, छोटी छोटी दुकानें, बहुत ही खूबसूरत नज़ारे। सामने पहाड़ों पे देखें अभी बर्फ़ नज़र आ रही है। मई का ये महीना है, बहुत ही खूबसूरत जगह। ये देखें अखरोट के बड़े बड़े दरख्त, और ये मेन रोड है जो आगे तीमरगरा और इस्लामाबाद की तरफ जाती है। थल के स्टार्ट में आप दुकानों के स्ट्रक्चर देखें, ये देखें खूबसूरत, यहाँ पे पत्थरों को तराश के बनाई गई दुकानें, ये देखें। और ये देखें, ये इधर हैं दर्जी भाई जो कि सिलाई कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है। तो ये छोटी सी दुकान है आपकी? बस छोटी सी दुकान है। कटाई भी इधर ही करते हैं, सिलाई भी इधर ही करते हैं? सही हो गया। तो यहाँ क्या सूट का क्या रेट चलता है? यहाँ पर तो सादा सिलाई जो है ना 1000 रुपये चले, फैंसी 1400-1500 चले। अच्छा, सही है, 1500 से ऊपर नहीं है। सही सही सही, ठीक हो गया जी। ये देखें इस तरह की यहाँ पे दुकानें होती हैं। ये थी दर्जी की दुकान और यहाँ पे फिर आगे ये एक किराना स्टोर है। ये देखें, ये 25 का 20 का लेते हैं, 30 का लेते हैं। सही, ज़बरदस्त हो गया जी। देसी अंडा है, ये देसी है।
ये भी देसी है। यहाँ पे अभी ये छोटे से बाज़ार में आए थे तो यहाँ लोगों से गपशप लगी। बहुत मेहमान नवाज लोग होते हैं यहाँ के, वो चाय वगैरह खाना वगैरह पूछ रहे थे, लेकिन क्योंकि अभी हमने सफ़र आगे कंटिन्यू करना है तो हमने उनसे माजरत की। ये इसी बाज़ार में देखें, ये मोटरसाइकिल रिपेयरिंग शॉप, खूबसूरत घर, ट्रैक्टर वगैरह यहाँ पे चल रहे हैं। किसी जगह मटर की बुआई हुई है और ये देखें इस जगह अभी ये ज़मीन आलू के लिए तैयार हो रही है। यहाँ पे देखें लोगों ने ऐसे काश्तकारी करनी होती है। ये छोटी सी क्यारी जिसमें मकई लगी हुई है, आगे मेरे ख्याल में ये सरसों हैं या समझ नहीं आ रही क्या चीज़ लगी हुई है। बहरहाल ये है कि छोटी छोटी क्यारियाँ बना के बाहर से इस तरह की ये लकड़ी की बाड़ें लगा के फिर ये काश्तकारी करते हैं ताकि जो बाहर से जानवर है ना वो अंदर फसल को नुकसान ना पहुंचाएं। ये सारे दरख्त जो आपको अभी खुश्क नज़र आ रहे हैं ये हैं सेब के दरख्त। इस इलाके में सेब, उसके बाद अखरोट, आड़ू और चेरी ये काफ़ी मिकदार में यहाँ पे उगाई जाती है और लोग प्रॉपर इनके बाग भी बनाते हैं। अभी ये देखें इनके तनों को शापर लगा के महफूज किया गया ताकि जो बड़े जानवर हैं ना वो इनकी खाल को नुकसान ना पहुँचाएँ। जब इनकी खाल को नुकसान पहुँचता है तो फिर ये खुश्क हो जाती हैं। तो ये सामने आप देख लें, ये नीचे जो नाला दरिया जा रहा है, ये आपको ये जो पत्थर नज़र आ रहे हैं ये अभी रिसेंटली जो पिछले साल सैलाब आया था उसके कटाव में आए हैं। बहुत शदीद किस्म का यहाँ पे नुकसान हुआ है। अभी हम जा रहे हैं आगे थल बाज़ार की तरफ, जो कि मेन गेट वे है कुमराट का और जहाज़ बांडा का। ये देखें यहाँ पे एक बोर्ड निस्ब किया गया है जिस पे मुख्तलिफ़ गाँव का फ़ासला यहाँ पे मेंशन है। जैसे लामूती यहाँ से 1 किलोमीटर है, जिंदरी 6, गाम से 8 और डंगार बाला 9, जहाज़ बांडा 16 किलोमीटर। और यही सीधी सड़क अगर आप इधर को जाएंगे तो ये आगे कुमराट और थल की तरफ जाती है और ये जो सड़क है इससे आगे लामूती और इस साइड पे आप सफ़र करते हैं। थल बाज़ार के जैसे जैसे करीब पहुँचते जा रहे हैं तो नज़ारे इंतहाई खूबसूरत होते जा रहे हैं। अब ये देखें एक खुला मैदान है लेकिन उसमें ट्रैक्टर से हल चलाए गए हैं। मटर की फसल काश्त की गई है, आलू की फसल के लिए ज़मीन तैयार की गई है। लोग यहाँ पे अपने खेतों में काम कर रहे हैं और सामने आप पहाड़ों के ऊपर बर्फ़ देखें, जैसे एक सफ़ेद चादर ओढ़ी हुई हो। बहुत ही खूबसूरत जगह, जितनी तारीफ़ की जाए कम है। यहाँ रास्ते में चलता हर दूसरा बंदा हमें यही कहता है चाय पिएंगे, चाय पिएंगे, लेकिन अब मजबूरी ये है कि चाय छोड़ चुके हैं तो चाय पीना जो है ना वो अब सेहत के लिए हानिकारक है। क्या ही खूबसूरत नज़ारे, बस नज़ारे ही बंदा देखता जाए और कुछ ना करे। यहाँ से मेन बाज़ार थल शुरू हो जाता है। ये है GPS हाजी शाही थल कोहिस्तान-दीर गवर्नमेंट पब्लिक स्कूल और यहाँ से आगे थल बाज़ार चंद मीटर के फासले पे है। ये देखें जी, यहाँ से स्टार्ट होती है थल बाज़ार की मेन आबादी। दुकानें भी स्टार्ट हो जाती हैं। थोड़ा आगे जाएंगे तो वहाँ गेस्ट हाउसेस भी हैं, मेन अड्डा भी इसी जगह पे मौजूद है। हर तरफ लोग काम कर रहे हैं, अपने काम काज में मसरूफ़ हैं। सुबह के अभी 9 बजे हैं और महसूस ऐसे हो रहा है जैसे दोपहर के 12 बज गए हों। धूप इस टाइम तेज़ है। अगर यहाँ पे हल्के फुल्के बादल आ जाए ना फिर ये जो नज़ारे निकल के आते हैं मैं कहता हूँ कमाल। अच्छा, मुख्तलिफ़ टूरिस्ट स्पॉट पे या मुख्तलिफ़ टूरिस्ट एरियाज़ में वहाँ के जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। अच्छा, थल का ये रूल है कि यहाँ जो अंदर औरतें और मर्द काम कर रहे हैं वहाँ पे जाके वीडियो बनाना अलाउ नहीं है। मेन रोड पे चलते जाएं और आप वीडियो कवर कर सकते हैं। इस तरह की इनकी सड़कें होती हैं। और यहाँ पे थल में एक और चीज़ कि आपको जगह जगह इस तरह की ना पार्किंग एरियाज़ मिलेंगे। अपनी गाड़ी पे आप आते हैं, यहाँ आप अपनी गाड़ी खड़ी करें, ज़िम्मेदारी सारी उनकी होगी। आप आगे घूमें फिरें, जब आप वापस आएँ तो फिर अपनी गाड़ी यहाँ से पिक करें और जहाँ पे जाना है आप चले जाएं। यहाँ पे रोड किनारे ये देखें, ये जो लकड़ी के बने हुए हैं फ्रेम, ये सारी इसके अंदर कब्रें हैं। तो
جو مالک ہے اس جگہ کا ان کے جو بھی رشتہ دار یا گھر والے جن کی ڈیتھ ہوئی ہے تو اس طرح یہاں پہ یہ قبریں بنائی جاتی ہیں. اور یہ دیکھیں اس طرح کی یہاں پہ لکڑی سے سارے گھر بنے ہوتے ہیں, ہوٹل بنے ہوتے ہیں. بہت ہی ایک خوبصورت قسم کا سماں ہوتا ہے. پیچھے تو ہم کھیتوں کو کور نہیں کر سکے کیونکہ ایک تو وہ روڈ سے دور تھے اور وہاں پہ ان کے گھر کی لیڈیز بھی موجود تھیں. ابھی یہ دیکھیں یہ بالکل سڑک پہ موجود ایک کھیت ہے. یہ چھوٹی چھوٹی کھالیاں بنائی جا رہی ہیں اور ان کے اندر چھوٹی چھوٹی کیاریاں, اور اس کے اندر پھر یہ دیکھیں سامنے یہ پڑا ہے بیج آلو کا جو اس کے اندر لگایا جائے گا. اچھا, پنجاب والے علاقے یا سندھ والے علاقے میں یہ ہوتا ہے کہ وہاں پانی کی بہت ٹینشن ہوتی ہے. یہاں پانی کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. اس طرح یہ چھوٹے چھوٹے کھال بنائے جاتے ہیں جن میں پانی 24 گھنٹے بہتا رہتا ہے, اور جب ان کو ضرورت پڑتی ہے یہ کیاریوں کے اندر چھوٹے چھوٹے ٹک لگا کے تو پانی سے یہ فل کر دیتے ہیں اس کو. ایریا نو ڈاؤٹ بہت خوبصورت ہے, لیکن یہاں پہ ان کی تہذیب و تمدن اور روایات کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے کہ جہاں پہ لیڈیز ہوں وہاں پہ آپ نے ویڈیو نہیں بنانی. یہ مکان سڑک سے کافی نیچے ہے اور یہاں اوپر دیکھے چمنیوں سے دھواں نکل رہا ہے, بخارے لگے ہوئے ہیں ابھی کیونکہ رات کو کافی ٹھنڈ ہو جاتی ہے تو لوگ کھانا بھی انہی پہ پکاتے ہیں اور اس سے کمرہ بھی وہ گرم رہتا ہے. یہ دیکھیں جی بازار سٹارٹ میں ہمیں ایک بچہ ملا. پہلے وہ بات کر رہا تھا پشتو میں, پھر اسے تھوڑا سا فورس کیا تو اب وہ اردو پہ آ گیا ہے. ہم سے وہ پوچھ رہا ہے کہ گاڑی چاہیے آپ کو, لیکن ہم نے کیونکہ ایکسپلور کرنا ہے پیدل تو ہمیں گاڑی نہیں چاہیے. یہ دیکھیں اس طرح کی پرانے ٹریڈیشن کی دکانیں ٹوٹلی لکڑی کی بنی ہوئی, اور یہاں پہ تالا لگانے کی جگہ دیکھیں ایک پورا راڈ اس کے اندر جگہ بنا کے فٹ کیا جاتا ہے, پھر اس کے اوپر یہ لاک لگایا جاتا ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ کرکٹ کھیلی جا رہی ہے. یہ ہمارے شان بھائی کرائیں گے بال, اور یہ دیکھیں آگے سے لگ گیا ان کو چوکا. شان بھائی آپ کی بالنگ تھوڑی سی کمزور ہے. یار کیا کر رہے ہیں بیگ کے ساتھ بندہ کیا کرے. اس میں ریکارڈنگ چل رہا ہے. ہاں چل رہا ہے. اچھا ابھی ہم آپ کو بولو آپ یار کچھ بولو نا. یہ لو ابھی ہم بیگ کے بغیر بھی دیکھ لیتے ہیں آپ کو. یہ لو انٹرویو کرو لوگوں کی. چلیں شان بھائی جلدی, شان بھائی جلدی بال کروائیں. یہ دیکھیں پھر آپ کو شارٹ لگ گئی ہے. بال کرو بال کرو, شاہد افریدی آگے آگے بال کرو. یا اللہ خیر, یہ مس ہو گیا, اب اگلی بال کرو. اچھا ایک ڈیولپ بازار کی طرح نا تھل بازار کا بھی ایک اپنا ہی الگ ویو ہے. یہ پیچھے جو ایریا ہے یہاں پہ ساری ریپیرنگ کی دکانیں ہیں. جیپ ریپیرنگ, مزدا ریپیرنگ, گاڑی ریپیرنگ, وہ سارا یہاں پہ ہے. اور یہاں سے یہ دیکھیں ہوٹل بھی سٹارٹ ہو جاتے ہیں. جیسے یہ سامنے ہوٹل ہے, اس کے بعد وہ سامنے ہوٹل ہے. اچھا یہ دیکھیں یہ ویلڈنگ کی دکانیں آ گئیں, اور اب جیسے ہی ہم آگے انٹر ہوں گے تو کریانہ شاپ, جوتی شاپ اور کپڑوں کی دکانیں وہاں آگے سے سٹارٹ ہوں گی. یہاں بینک کی سہولت بھی موجود ہے اور آپ کو یہاں پہ ضروریات زندگی کی تقریباً ہر چیز ایزی مل جائے گی. اچھا یہاں آگے پن چکیاں بھی ہیں جہاں پہ پانی سے وہ چکیاں چلتی ہیں اور وہاں پہ آٹا بنایا جاتا ہے. بینک اسلامی کی ایک شاخ یہ دیکھیں سامنے موجود ہے یہاں پہ, اور ایک دو اور بینک بھی یہاں پہ موجود ہیں. یہ ہے جی گورنمنٹ ہائی اسکول تھل, اور پرائمری اسکول بھی اس کے ساتھ ہی اٹیچ ہے. ابھی بچوں کو ہو گئی ہے چھٹی, اور یہ دیکھیں یہاں پہ مختلف بچوں نے مختلف کلرز کی یہاں پہ کیپ پہنی ہوئی ہیں. کسی نے بلو پہنی ہوئی ہے, کسی نے ریڈ پہنی ہوئی ہے. تو میرے خیال میں یہ جو کلاسز وائز ہیں نا یہ اس حساب سے انہوں نے یہاں پہ کیپس لی ہوئی ہیں. یہاں پہ بیکری, ڈرائی فروٹ سینٹر, اچھا کپڑوں کی دکانیں, سلنڈر وغیرہ, گیس وغیرہ بھرنے کی ساری یہاں پہ دکانیں موجود ہیں. چکن ایزیلی آپ کو مل جائے گا یہاں پہ. یہ دیکھیں گوشت کی کمراٹ مرغ شاپ اور ایزی لوڈ, کمپیوٹر شاپ, موبائل مارکیٹ, سولر مارکیٹ, وہ ساری یہاں پہ موجود ہے. یہ دیکھیں ابھی ہم تھل بازار میں جس جگہ پہنچے ہیں یہاں سائڈ پہ دیکھیں دریا کے پانی کو کنورٹ کر کے ایک واٹر چینل بنایا گیا. یہاں آگے بجلی بھی پیدا ہوتی ہے, پن چکیاں بھی لگی ہوئی ہیں جن سے یہ یہاں پہ آٹے کی پسائی کی جاتی ہے, اور یہ خوبصورت سا نظارہ ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ
مقامی لوگوں نے تربوز کے چھوٹے چھوٹے ٹھیلے لگائے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں, یہ ایک پیس کتنے کا دیتے ہو؟ 20 روپے کا. صحیح ہو گیا, 20 روپے کا ایک پیس دیتے ہیں ٹھنڈا کر کے. اور یہ دیکھیں جی, یہ ہیں یہاں پہ ساری دکانیں. یہ یہاں پہ اس جگہ سے ریت بھی نکالتے ہیں, ریت نکال کے پھر اس طرح کے رکشے ہوتے ہیں جن پہ یہ جو گھر تعمیر کر رہے ہوتے ہیں ان کو سیل بھی کرتے ہیں. اچھا, تھل بازار میں اگر فوڈ کی بات کی جائے تو یہاں پہ ایک ہوٹل ہے, گل محل ہوٹل اینڈ انعام چپلی کباب. میرا یہ کمراڑ کا تیسرا یا چوتھا وزٹ ہے, لیکن ان کے جو چپلی کباب ہیں وہ یہاں کمال کے ہوتے ہیں. ابھی ہم ہوٹل کے اندر انٹر ہو چکے ہیں اور یہ دیکھیں, یہ یہاں پہ چپلی کباب تیار کیے جا رہے ہیں اور اس سائڈ پہ یہ چکن وغیرہ اور یہاں پہ کڑھائیاں وغیرہ بھی تیار کی جا رہی ہیں. صاف ستھرا ماحول ہے. ابھی ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے چپلی کباب کا کیا ریٹ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کے چپلی کباب کا کیا ریٹ ہے؟ یہ کلو نہیں ہے, 1200 روپے میں 10 کباب ہوتا ہے, اچھا, لیکن پیور گوشت تل کا مشہور کباب ہے, یہ نہیں کہ غلط کباب ہے, پیور ٹیسٹ ہے. اور میرے پاس روز دال ماش, چکن, چاول یہ بھی ہوتا ہے. یہاں پہ پشاوری چکن کارن سوپ کے بھی ٹھیلے لگے ہوئے ہیں, یہ دیکھیں. اور ابھی ہم جس جگہ پہنچ چکے ہیں یہ سامنے ہے جامعہ مسجد تھل, جو کہ تھل کی 400 سال پرانی مسجد ہے. لیکن ابھی ریسنٹلی پچھلے سال یہاں پہ ایک ایشو بنا. یہاں پہ بہت بڑا پل ہوتا تھا اس جگہ پہ, شاید آپ نے ویڈیوز وغیرہ میں دیکھا ہو. وہ سیلاب آنے کی وجہ سے مکمل تباہ ہو گیا. ابھی اس کی تعمیر کر رہے ہیں, لیکن اس جگہ عارضی طور پہ انہیں یہ دیکھیں, یہ ایک لکڑی کا پل تعمیر کیا. فی الحال یہ دیکھیں, بہت ہی خوبصورت ایک جگہ, سبزیوں کے ٹھیلے لگے ہوئے ہیں, لوگ یہاں پہ بیٹھ کے گپ شپ لگاتے ہیں. یہاں پہ آپ کو ہر قسم کی سبزی اور فروٹ یہاں پہ مل جائے گا. چھوٹے چھوٹے ٹھیلے ہیں خوبصورت یہاں پہ, وہاں آگے بھی ایک ہے. اچھا, اس بھائی نے یہاں پہ ایک بہت ہی خوبصورت یہاں پہ لوکیشن بنائی ہوئی ہے, یہ دیکھیں. ابھی ہم نے تربوز کٹوایا ہے, یہ تربوز انجوائے کریں گے. اور یہاں آگے یہ دیکھیں, یہ سارے بھائی نے یہاں پہ تربوز لگائے ہوئے ہیں. اور یہاں پہ آپ لوکیشن دیکھیں, نیچے پانی بہہ رہا ہے, ساتھ دریا بہہ رہا ہے, اور ہم یہاں پہ انجوائے کریں گے تربوز. ابھی ہم دریائے پنجگورہ کے کنارے تھل کی 400 سال قدیم مسجد دارالسلام تھل میں موجود ہیں. یہ ایک قدیم فن تعمیر کا عظیم شاہکار ہے, جس کی تعمیر میں دیار کی لکڑی اور پتھر استعمال ہوا ہے. اس مسجد کو 2 دفعہ آگ بھی لگ چکی ہے, کیونکہ اس میں لکڑی کا استعمال زیادہ ہوا ہے. ابھی موجودہ مسجد تیسری بار تعمیر کی گئی, جس کو تقریباً 100 سال ہو چکے ہیں. یہ مسجد اتنی وسیع ہے کہ اس میں بیک وقت 2500 سے 3000 نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں. اس کے ستونوں پر ہاتھ کے ذریعے کشیدہ کاری کی گئی ہے, جو کہ قدیم تہذیب کی عکاسی کرتی ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ اس کی تعمیر لکڑی سے کی گئی اور لوہے کی بجائے لکڑی کے ہی کیل بنا کر اس کو سپورٹ دی گئی ہے, جس کی وجہ سے زلزلے کا اثر اس پہ بہت کم ہوتا ہے. اس جگہ تربوز انجوائے کرنے کے بعد ابھی ہم یہ جو لکڑی کا نیا پل بنا ہے اس کو کریں گے کراس, اور جائیں گے تھل کی دوسری سائڈ پہ, وہاں بھی تھوڑا سا ایکسپلور کریں گے. پہلے یہاں پہ پل موجود ہوتی تھی, ٹریفک کی آمد و رفت ساری یہاں سے ہوتی تھی. پچھلے سال کوئی ٹرک اس پہ سے گزر رہا تھا تو یہ پل ٹوٹ کے گر گئی. ابھی پیدل اور موٹر سائیکل والوں کے لیے یہ پل بنایا ہے, جبکہ وہ سامنے ایک یہاں پہ یہ بائی پاس بنایا انہوں نے, جس کے ذریعے بڑی گاڑیاں اور جو جیپیں وغیرہ ہیں وہ آگے کمراٹ جانے کے لیے وہاں سے گزرتی ہیں. یہاں سے آپ دریا کا نظارہ چیک کریں, بہت ہی خوبصورت. اور اس سائڈ پہ بھی دیکھیں, صاف شفاف پانی, کیا ہی کہنے ماشاءاللہ اس جگہ کے. اچھا, مین جامعہ مسجد تھل, اس کو کراس کرنے کے بعد یہ ایک مین چوک آئے گا. جب یہاں پہ آپ پہنچتے ہیں
تو بالکل سیدھا سامنے یہ والا روڈ جو ہے یہ جاتا ہے جہاز بانڈا اور بدگوئی پاس کی طرف، جب کہ آپ نے کمراٹ جانا ہو تو اس کے اپوزٹ سائڈ یہ روڈ آگے جاتا ہے کمراٹ کی طرف۔ ابھی ہم یہاں اور آگے چلتے ہیں، تھوڑے سے اور ویو لیتے ہیں۔ ابھی ہم مین روڈ سے تھوڑا نیچے آئے ہیں، یہ دریا کی جو سائٹ ہے اس کے اندر، اور یہاں دیکھیں کتنے بڑے بڑے پتھر جو 2 سال پہلے سیلاب کی وجہ سے یہاں آئے ہیں۔ اس طرح یہاں پہ یہ دیکھیں، اس طرح ہموار زمین ہوا کرتی تھی، کھیت ہوا کرتے تھے۔ ہمارا مین مقصد یہاں پہ آنے کا یہ تھا کہ یہ دیکھیں یہ انہوں نے واٹر چینل بنایا ہوا ہے لکڑی سے، اور یہ ہے چکی۔ تو ہم یہ سوچ کے آئے شاید یہ چکی چل رہی ہوگی تو آپ کے ساتھ چکی کے نظارے شیئر کریں گے، لیکن چکی تو چل نہیں رہی۔ تو ابھی ہم یہاں سے پھر واپس جاتے ہیں۔ ابھی ہم جو یہاں پہ نیا بائی پاس بنا تھا پل ٹوٹنے کے بعد، اس کو کراس کر کے آگے جا رہے ہیں۔ یہاں ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں گل اکبر بھائی، ان کی طرف، تو ارادہ ہے کہ نائٹ وہاں پہ سٹے کریں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ 5 چکیاں اور یہ دریا کا خوبصورت نظارہ۔ یہاں پہ بائی پاس بنا ہوا ہے۔ ابھی ہم پہنچ چکے ہیں گل اکبر بھائی کی رہائش گاہ پر۔ یہ ان کا حجرہ سمجھ لیں، ہوٹل سمجھ لیں، اور یہ ٹوٹلی لان جو ہے یہ ہے کار پارکنگ۔ جب سیزن میں رش بہت زیادہ ہوتا ہے تو اس جگہ پہ کار کی پارکنگ بھی ہوتی ہے۔ تو جی ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ نیکسٹ ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔